सहल बैतुल्लाह में अगर आप एक नमाज को अदा करेंगे आपको 1,00,000 नमाज का सवाब मिलेगा, और अगर आप जमात के साथ वहाँ पर जाकर नमाज को अदा करेंगे 27 लाख नमाजों का सवाब मालिक कायनात आपको अता फरमाएंगे। हज़रात गिरामी कदर, ये 3 मस्जिदें ऐसी हैं जिनकी तरफ कुजावे कस के जाना जायज़ है, जिनकी तरफ सवाब की नीयत से सफ़र करना जायज़ है, और कायनात में कोई दूसरी मस्जिद इस एतबार से मुमताज़ मुकाम के ऊपर फाइज नहीं है कि सवाब की नीयत से उस मस्जिद का सफ़र किया जाए, चाहे वो मस्जिद पाकपतन में हो, चाहे वो मस्जिद रायबंद में हो, चाहे वो मस्जिद मुल्तान में हो, चाहे वो मस्जिद लारेंस रोड पे हो। किसी मस्जिद में इस नीयत से जाना कि वहाँ पर नमाज की अदायगी का सवाब बाकी मस्जिदों से ज़्यादा है, ये बात इस्लाम से साबित नहीं है। हज़रात गिरामी कदर, आप किसी मस्जिद में दरस को सुनने के लिए जा सकते हैं, आप किसी मस्जिद में तालीम को हासिल करने के लिए जा सकते हैं, आप किसी मस्जिद में अपने अकीदे की इस्लाह के लिए जा सकते हैं, कुरान मजीद का सबक पढ़ने के लिए जा सकते हैं, हदीस तय्यबा का बाकायदा तौर पे उसकी तशरीहात को समझने के लिए, उसकी तफसीर को समझने के लिए जा सकते हैं। लेकिन किसी मस्जिद में इस नीयत से जाना कि ये मस्जिद बाकी मस्जिदों के मुकाबले में बुलंद बाला है, यह बात दुरुस्त नहीं है। हज़रात गिरामी कदर, लेकिन यहाँ पर चलते चलते मैं इस बात को रखना जरूरी समझता हूँ, जिस मस्जिद में जुमे की नमाजियों की तादाद ज़्यादा हो, उस मस्जिद में नमाज जुमा को अदा करना बाकी मस्जिदों के मुकाबले में सवाब ज़्यादा है। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है मुकाम की बात का, जहाँ तक ताल्लुक़ है इज़्ज़त व अज़मत की बात का, कायनात की किसी मस्जिद को दूसरी मस्जिद के मुकाबले के ऊपर फजीलत और फौकियत नहीं दी जा सकती। हज़रात गिरामी कदर, जब आप सेने मस्जिद में दाखिल होते हैं, आपके लबों से अल्फाज निकलने चाहिए, अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिका। अल्लाह तबारक व तआला, चूंकि मैं एक ऐसे मुकाम पे दाखिल हो रहा हूँ जिस मुकाम के ऊपर की गई इबादत, जिस मुकाम के ऊपर हासिल करता रहमत कायनात के तमाम मुकाम से ज्यादा है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतों के दरवाज़ों को मेरे लिए खोल देना। हज़रात गिरामी कदर, जितनी देर आप मस्जिद में मौजूद रहेंगे, अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें आपके सर के ऊपर साया पकड़ रहेंगी। अल्लाह तबारक व तआला आपकी झोली के अंदर अपनी रहमतों को डालते रहेंगे। हज़रात गिरामी कदर, मस्जिद के आदाब के अंदर ये बात भी शामिल है, जब आप मस्जिद में आ जाएं, आपने बगैर वजह के वहां पे नहीं बैठ जाना, आते ही आपने अपनी नशिश के ऊपर नहीं बैठ जाना, बल्कि आपने वहां पर आदाब मस्जिद के तकाज़ों में ये बात शामिल है, कम अज कम बैठने से कबल 2 नवाफिल को अदा करना है, जिन नवाफिल को तहियतुल मस्जिद के नवाफिल कहा जाता है। इन नवाफिल की अदायगी के बाद अगर नमाज का टाइम हो, आप तकबीर के बाद और अज़ान से पहले अपने लिए दुआ मांग सकते हैं। हज़रात गिरामी कदर, तकबीर और अज़ान के दरमियान की गई दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल मंजूर फरमाते हैं। हज़रात गिरामी कदर, आप मस्जिद में बैठे रहे, अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों के अंदर से अपने हिस्से को हासिल करते रहे, उसकी तस्बीहात को बयान करते रहे, उससे अपने गुनाहों की मुआफ़ी को मांगते रहे। अब आप मस्जिद से बाहर निकलने वाले हैं, आपने बाहर निकलते वक्त अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फज़लिका के अल्फाज कहने हैं, इसलिए कि अब आप रहमत वाली जगह से बाहर जा रहे हैं, अब आपको अल्लाह के फजल की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला का फजल और उसकी रहमत अगर बंदे के शामिल हाल ना हो तो बंदे का कोई मामला सवर नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला कलामुल्लाह के अंदर सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम के कौम के बारे में इस बात को बयान फरमाते हैं, वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुंतुम मिनल खासिरीन। अगर अल्लाह तबारक व तआला का फजल और उसकी रहमत तुम्हारे शामिल हाल ना होती तो तुम सारे के सारे घाटा पाने वालों में शामिल हो जाते। जहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के तज़किया नफ्स की बात की, इंसान के किरदार की तहारत का जिक्र किया, जहां पर इंसान के इस्लाह आमाल का जिक्र किया, जहां पर इंसान के वजूद की पाकीज़गी, उसके वजूद की दुरुस्तगी, उसकी रूह की सफाई का जिक्र किया, वहां पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने यही अल्फाज कहे,
وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَىٰ مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی تو زمین کے اوپر نظر آنے والا کوئی بھی انسان پاک دامن نہ ہوتا۔ ہم زنا سے اگر بچتے ہیں اللہ کے فضل اس کی رحمت کی وجہ سے بچتے ہیں، ہم لواطت سے بچتے ہیں اس کے فضل اس کی رحمت کی وجہ سے بچتے ہیں، ہم مشت زنی اور حق لذتیت جیسے گناہوں سے اگر بچتے ہیں تو اس کے فضل اس کی رحمت کی وجہ سے بچتے ہیں۔ انسان کے وجود میں اتنی طاقت موجود نہیں کہ اپنی طاقت کی وجہ سے شیطان لعین کے شر و فتنوں سے محفوظ و مامون رہ سکے، اسی لیے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک عظیم الشان وظیفہ بھی بتلایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، کہ اس کے سوا کسی کی پناہ بھی نہیں، اس کے سوا کسی کی طاقت بھی نہیں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت، اس کا فضل انسان کے شامل حال ہو، انسان اپنے کردار کی اصلاح بھی کر سکتا ہے، صراط مستقیم کے اوپر گامزن بھی رہ سکتا ہے، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل، اس کی رحمت انسان کے شامل حال نہ ہو تو انسان اپنی زندگی کو کبھی صراط مستقیم کے اوپر نہیں چلا سکتا۔ مسجد میں آتے ہوئے اس بات کو بھی ہمیں اپنے ذہنوں کے اندر رکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ نماز جو ہم کسی عذر کی وجہ سے اپنے گھر میں ادا کریں گے اس کا ثواب ایک نماز کے برابر ہوگا، لیکن جو نماز ہم مسجد میں آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ادا کریں گے ہمیں اس کا ثواب ایک نماز کے برابر نہیں بلکہ 27 نمازوں کے برابر ملے گا۔ حضرات گرامی قدر، جب انسان سے مسجد کی طرف جاتا ہے وضو کرنے کے بعد تو مالک کائنات سے مسجد اس کے قدم اٹھانے کی وجہ سے اس کی تمام خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، آداب نماز کے اندر یہ بات بھی شامل ہے کہ انسان کی نیت کے اندر کسی قسم کا کھوٹ نہیں ہونا چاہیے، اس کی نیت اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی، اس کے فضل کو حاصل کرنے کی، اس کی رحمت کو حاصل کرنے کی ہونی چاہیے۔ حضرات گرامی قدر، نیت کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پر انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ جب انسان کی نیت میں کجی آ جائے، انسان کی نیت میں کھوٹ آ جائے، انسان کی نیت دکھلاوے کی ہو جائے تو مالک کائنات اس کے سارے اعمال کو برباد فرما دیتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا عاملۃ ناصبہ تصلیٰ نارا حامیہ، کئی قیامت کے دن ایسے جہنمی بھی آئیں گے جنہوں نے لمبی نمازوں کو ادا کیا ہوگا، لیکن لمبی نماز ادا کرنے کے باوجود ان کو جہنم کی آگ میں اس لیے پھینک دیا جائے گا کہ ان کی نیت کے اندر خلوص موجود نہیں ہوگا۔ حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے 3 لوگوں کا ذکر کیا جنہیں سب سے پہلے قیامت کے دن جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا۔ وہ لوگ کوئی سارے زانی نہیں ہوں گے، شرابی نہیں ہوں گے، جواری نہیں ہوں گے، بلکہ وہ کون لوگ ہوں گے؟ ان میں قرآن کا حافظ ہوگا، ان میں ایک مجاہد فی سبیل اللہ ہوگا، ان میں سے ایک صحابت کو سر عام کرنے والا ہوگا، قاری آئے گا، عالم آئے گا، حافظ آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھیں گے کیا کرتا رہا؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ تیری کتاب کو پڑھتا رہا، تیری کتاب کو پڑھاتا رہا، اس کے معنی کو، اس کے مفہوم کو لوگوں کو سمجھاتا رہا، اس کے مفہوم کو لوگوں کو بیان کرتا رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں نے تو پوری زندگی تیرے دین کی نشر و اشاعت کے اندر وقف کر دی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے تو نے ایسا میرے دین کی دعوت دینے کے لیے نہیں کیا، بلکہ تو نے اس لیے کیا کہ لوگ تجھے عالم کہیں، لوگ تجھے حافظ کہیں، لوگ تجھے قاری کہیں، فقط قیل، چنانچہ تجھے کہہ لیا گیا ہے اور آج میرے پاس تیرے لیے کوئی بھی چیز موجود نہیں۔ اس کے بعد مجاہد فی سبیل اللہ آئے گا، کہے گا اللہ تبارک و تعالی میں وہ ہوں جس کی تلوار تیری رضا کے لیے چلتی رہی، اللہ میں وہ ہوں جس نے تیری توحید کے لیے میدانوں میں گھوڑوں کو دوڑا دیا، اللہ میں وہ ہوں جس نے تیرے کلمے کی سربلندی کے لیے وقت کو نہیں دیکھا، وسائل کو نہیں دیکھا، اللہ میں دن رات تیرے راستے کے اندر جہاد کرتا رہا۔ ایسے عالم میں مالک کائنات یہ بات ارشاد فرمائیں گے
تو نے جہاد میرے لیے نہیں کیا، بلکہ تیرے جہاد کے پیچھے یہ نیت موجود تھی، لوگ تجھے بہت بڑا بہادر کہیں، فقط قیل چنانچہ تجھے کہہ لیا گیا ہے، اور آج میرے لیے تیرے پاس کوئی چیز بھی موجود نہیں، مالک کائنات اس کو بھی جہنم کے دہتے ہوئے انگاروں میں گرا دیں گے۔